کاموکی میں پیش آئے انتہائی افسوسناک واقعہ جہاں رشتہ دار نے 8 برس کی طالبہ کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ مزید اس حوالے سے بات کریں گے، شیخ عبدالرشید ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ شیخ عبدالرشید، پولیس نے کیا کارروائی کی ہے اب تک؟ جی، اس وقت پولیس نے ملزم کو راست میں لے لیا اور یہ واقعہ تقریباً 3 دن پہلے پیش آیا۔ یہ ملزم جو ہے وہ اس بچی کا کزن ہے، تایادت بھائی ہے، تو اس نے اس کو بگوا کر قریبی قبرستان میں لے گا جہاں پہ جا کے اس کے ساتھ اس نے زیادتی کی۔ تاہم پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کو ہم نے راست میں لے لیا، اس بچی کو میڈیکل کے لیے ہم نے ہاسپٹل میں بھیجا، لیکن لیڈی ڈاکٹر نہ ہونے کی وجہ سے اس کا ابھی تک میڈیکل نہیں ہو سکا۔ ایم ایس کا کہنا ہے کہ ہم نے لیڈی ڈاکٹر کو بلوا لیا، وہ جیسے ہی آتی ہے ہم اس کا میڈیکل کرواتے ہیں۔ تاہم ابھی تک اس کے ساتھ زبردستی یا زیادتی کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ شیخ عبدالرشید، اس حوالے سے ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے۔